حسین کی زیارت ایسی ہے جیسے عرش پر اللہ کی زیارت روایت ہے مسترد کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا ہم کیسے ملتا ہے خدا دیکھ لیا ہے جا کے خود کر بو بلا ہاں دیکھ لیا ہے ہاں کیسے ملتا ہے خدا دیکھ لیا ہے کیسے ملتا ہے خدا دیکھ لیا ہے میں نے جا کے خود کر وہ بلا دیکھ لیا ہے میں نے ہذا من فضیل حسین ابن علی زہرا کے ماتھے پہ لکھا دیکھ لیا ہے کیسے ملتا ہے خدا دیکھ لیا ہے آپ کی طرف سے شعر روز کش کو روز کش کو اٹھائے چلا آتا ہوں حسین ارے روز کش کو اٹھائے چلا آتا ہوں حسین تیرا دروازہ کھلا کیسے ملتا ہے خدا دیکھ لیا میں نیا شعر پڑھوں میں وہ تو دیکھ رہا ہوں بن جائے میرے کلام میں کیسے ملتا ہے خدا تیرے خیمے
دیا دے